अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अहम न्यूज की जानिब। सबसे पहले तो दोस्तों बात करेंगे 6000 यूरो की इमदाद की। उसके बाद नौकरी वालों के लिए और वालिदैन के लिए खुशखबरी है, इस पे बात करेंगे। उसके बाद इंग्लैंड को ब्रेक्सिट का एक और बड़ा नुकसान, इस पे बात करेंगे। उसके बाद इंग्लिश और मिनिमम इताल बारे एक अच्छी और एक बुरी खबर है, इस पे आप लोगों को आगाह करूंगा। और आखिर में बात करेंगे डेनमार्क की तरफ से एक अच्छी खबर आई है, उसके बारे में तफसीली आपको आगाह करूंगा। तो दोस्तों वीडियो की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि नीचे जो पहला लिंक आपको मिलेगा उस चैनल का, जहां पे आपके कमेंट्स का मैं आंसर दे रहा हूं, जिसका नाम है इन्फो टीवी, वहां पे जाके उस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें। और वहां पे बेशुमार वीडियोस हैं जिनको आप देख सकते हैं। उसके बाद दूसरा चैनल जो है वो आपको आईटी से रिलेटेड मिलेगा, जिसमें मुख्तलिफ ट्यूटोरियल्स एंड टेक्नोलॉजीज के हवाले से, इसके साथ साथ वहां पे कोडिंग के मैं मुख्तलिफ ट्यूटोरियल बना रहा हूँ, वो भी आप वहां पे देख सकते हैं, जिससे आपको काफी फायदा होगा। तो जहां तक बात है इन न्यूज के लिंक का, तो इन न्यूज का लिंक भी आपको नीचे मिल जाएगा। यहाँ पे आपको नीचे तकरीबन जो है वो टोटल 4 लिंक मिल जाएंगे। उन चारों लिंक को आप बिलतरतीब क्लिक करके रीड कर सकेंगे। सबसे पहले तो दोस्तों बात करते हैं 6000 यूरो की। 6000 यूरो जो है ये आपको अल क्लियर की मदद की सूरत में मिलेगा, यानी कि आपको मदद मिलेगी अपने घर का किराया पे करने में। ये किन को मिलेगी और किस एरिया के लोगों को मिलेगी? ये मिलेगी उन लोगों को जिनकी उम्र 18 से 35 साल होगी। इसके साथ साथ वो कम्युनिदादी मैड्रिड के अंदर रहते हों। ये 2 साल की मुद्दत के अंदर आपको मिलेगी। हर महीने आप 250 यूरो जो है इस इमदाद की शक्ल में ले सकते हैं। अगर ये तीनों चीजें आपकी पूरी होती हैं तो ये लगवानी बहुत आसान है। किसी भी आपस में कम्युनिदादी जो मैड्रिड है वहां पे जाकर आप तफसील ले सकते हैं डॉक्यूमेंटेशन की, और वहां पे आप अपनी फाइल को सबमिट करवा सकते हैं। यहाँ पे ये भी आपको बताता चलूं कि 6000 यूरो यकमुश्त आपको नहीं मिलेगा। ये 2 साल के अंदर अंदर आपको मिलेगा अयूदादी अल क्लियर की शक्ल में, लेकिन उसकी टोटल अमाउंट जो है वो 6000 यूरो होगी। इससे आप फायदा उठा सकते हैं वो लोग जो कम्युनिदादी मैड्रिड में रहते हैं। इसके बाद दोस्तों बात करते हैं नौकरी वालों के लिए और वालिदैन के लिए खुशखबरी कौन सी। आज से तकरीबन 1 हफ्ता पहले मैंने आप लोगों के साथ न्यूज शेयर की थी कि जो पेसोए है और जो उनका इत्तेहादी समर नामी एक मुख्तलिफ पार्टीज की उन्होंने एक ग्रुप बनाया जिसको समर का नाम दिया गया है। उन्होंने दोनों ने इस बात पे इत्तेफाक किया है कि वो आने वाले वक्त में नौकरी वालों के लिए 2 चीजें हम लेके आएंगी। इसके साथ साथ वालिदैन के लिए खुशखबरी उन्होंने दी थी। नौकरी वालों के लिए क्या कौन सी 2 खुशखबरी हैं? नंबर 1 तो ये खुशखबरी है कि वो लोग जो कि ऑलरेडी खुरनादा कंप्लीटा 40 घंटे काम कर रहे हैं, उनका खुरनादा जो है वो 37.50 यानी कि 37.5 घंटे आप हफ्ते के होंगे। और उससे अच्छी बात यह है कि उनकी तनख्वाह भी नहीं कटेगी, तनख्वाह उतनी ही उनको मिलेगी। उसके बाद यह है कि मिनिमम जो सैलरी रेट है वो बढ़ने जा रहा है, इस पे मैंने आप लोगों को आगाह किया था। इसके साथ साथ वालिदैन से रिलेटेड एक बहुत अच्छी खबर है जिसका मैंने उस वक्त भी जिक्र किया था, और आज दोबारा आपको बताता चलूं कि वालिदैन के लिए मतरनीदाद और पतरनीदाद जहां पहले 16 हफ्ते थी, अब जो है वो 20 हफ्ते होगी। इस पे भी दोनों पार्टीज ने इत्तेफाक किया था। अब फाइनल ये हुआ है कि इनको फाइनली अप्रूव कर लिया गया है दोनों पार्टीज की जो तंजीमें उनकी जानब से। अब आइंदा जैसे इनकी हुकूमत बनती है ये इम्प्लीमेंटेशन शुरू हो जाएगी, और बहुत ज्यादा चांसेस हैं कि ये 1 जनवरी से ये दोनों कानून जो हैं, बल्कि तीनों कानून जो हैं वो लागू हो जाएंगे, और इससे आम पब्लिक जो है फायदा उठाना शुरू कर देगी। ये बिलाशुबा बहुत अच्छे कवानीन है जो कि डायरेक्टली पब्लिक के फायदे में जाते हैं, और इन फायदों से आप काफी ज्यादा जो है वो आगे आउटपुट ले सकते हैं। यहाँ पे एक चीज और आपको वाज़ेह करता चलूं कि जो पतरनीदाद और मतरनीदाद है, ये जरूरी नहीं है कि आपने 20 हफ्ते इकट्ठी ही लेनी है। इसमें टाइम पीरियड होता है जो कि साल का, 2 साल का, 3 साल का, इस तरह से मुख्तलिफ इंस ने तरतीबात दी हैं। जैसे आप अप्लाई करेंगे वो आपको तमाम चीजें एक्सप्लेन कर देंगे। ये भी याद रखें कि ये इंस्टीट्यूट नेशनल सोलिदा सोशल के अंडर है, और ये इमदाद वही देते हैं।
تو انہی سے آپ تمام رابطہ کر کے اپنی امداد سے ریلیٹڈ، اس کو اپلائی کرنے سے ریلیٹڈ اور تمام چیزوں سے متعلق معلومات لے سکتے ہیں۔ وہ آپ کو ایگزیکٹلی تمام چیزیں، تمام ڈاکومنٹس ریکوائرمنٹ بتا دیں گے، اور انہی کے ذریعے آپ نے یہ اپلائی کرنا ہے، اور یہ آن لائن بھی اپلائی ہو سکتا ہے۔ لیکن میں ریکمینڈ کروں گا کہ آپ اپنے انچ کے قریبی ترین دفتر میں سیٹا لے کے وہاں پہ جا کے اپلائی کریں گے تو آپ کے لیے زیادہ بینیفیشری رہے گا، کیونکہ وہ آپ کو بتا دیں گے کہ کون سے ڈاکومنٹس کی آپ کو ضرورت ہے۔ انگلینڈ کے بریکسٹ کی بات کرتے ہیں۔ انگلینڈ نے ایک اور بڑا نقصان اٹھایا جس کے اعداد و شمار سامنے آئے ہیں۔ انگلینڈ نے 8 ملین پاؤنڈ کا اب تک جو ہے وہ لاس کیا صرف بیوٹی انڈسٹری میں۔ یہاں پہ آپ کو بتاتا چلوں کہ جو تازہ ترین ابھی سروے سامنے آ رہے ہیں اس میں بہت کم تعداد ایسی ہے جو اس وقت بریکسٹ کے فیور میں ہے، جو یہ سمجھتے ہیں کہ بریکسٹ بالکل ٹھیک ہوا ہے اور بریکسٹ کے بہت اچھے ریزلٹس یوکے کو مل رہے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ بریکسٹ کے بارے میں کافی لوگوں نے اب بولنا شروع کر دیا کہ یہ ایک غلط فیصلہ تھا اور جلد بازی میں بغیر سوچے سمجھے اور بغیر بہتر معاہدے کیے یہ کیا گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ جو آٹو انڈسٹری ہے اس میں بھی کافی زیادہ نقصانات کے امکانات ہیں، اسپیشلی فار برٹش جو پیپل ہیں ان کے لیے۔ جو برٹش پاپولیشن ہے ان کے لیے کیوں خطرناک ہے؟ کیونکہ ایک یورپین اگر گاڑی الیکٹرک خریدے گا اور ایک برٹش الیکٹرک گاڑی خریدے گا تو 6,000 پاؤنڈ تک برٹش کو زیادہ پے کرنے پڑیں گے ٹیکس کے مد میں اگر کمپیئر ٹو یورپین۔ اس کی سب سے بڑی وجہ یہی ہے کہ بریکسٹ کے بعد اب بالکل ٹیکس فری زون نہیں رہا یوکے۔ جو بھی چیز یورپ سے امپورٹ ہوگی یوکے تو وہاں پہ ان کو ٹیکس دینا پڑے گا۔ یہی وجہ ہے کہ ان کو عام وہیکل جو ہے وہ بھی اب ایکسپینسو پڑے گا۔ بریکسٹ کے اس طرح کے رزلٹس مزید آنے والے ہیں۔ جیسے جیسے ٹائم گزرے گا بریکسٹ کے ٹیکسز اور تمام چیزوں کے بعد میں یوکے کو کافی بھاری جو ہے وہ ٹیکسز پے کرنا پڑیں گے۔ اب بات کرتے ہیں دوستوں انگریسو منیمم ویتال کی، ایک اچھی خبر کی اور ایک بری خبر کی۔ اچھی خبر یہ ہے کہ انگریسو منیمم ویتال اب مزید بڑھا دی گئی ہے۔ وہ لوگ جو کہ ڈومیسٹک وائلنس کا شکار ہیں، وہ لوگ جو کہ نابالغ ہیں لیکن ان کا سرپرست کوئی نہیں ہے، اس کے ساتھ ساتھ جو جنس کے لحاظ سے کسی نہ کسی وائلنس کا شکار ہیں اور کسی نہ کسی طبقیاتی جو تفریق ہے اس کا شکار ہیں، ان تمام کو ڈال دیا گیا ہے انگریسو منیمم ویتال میں۔ وہ تمام لوگ اب انگریسو منیمم ویتال اپلائی کر کے لے سکیں گے، اور اس میں تمام کیٹیگریز کی علیحدہ علیحدہ سے انہوں نے اماؤنٹ بھی ڈکلیئر کر دیا۔ لیکن یہاں پہ یہ آپ کو بتاتا چلوں کہ اس میں انہوں نے ایک بری خبر بھی دے دیا۔ بری خبر یہ دے دیا کہ جب آپ اپلائی کرتے ہیں، کیونکہ اب انہوں نے چھان بین شروع کیا جس میں کافی لوگوں کو پکڑا گیا ہے، اور اس صورت میں اگر آپ پکڑے جاتے ہیں جو بھی میں آپ کو بتاؤں گا تو آپ پہ تاحیات بندی لگا دی جائے گی کہ آپ انگریسو منیمم ویتال اپلائی نہیں کر سکتے۔ اس میں یہ ہے کہ جب آپ نے اپلائی کی تھی انگریسو منیمم ویتال اس وقت آپ کی اماؤنٹ اتنی تھی کہ وہ آپ حقدار تھے انگریسو منیمم ویتال اپلائی کرنے کے اور لینے کے، لیکن بعد میں آپ کی اماؤنٹ انکریز ہوئی اور انہوں نے اس کے بارے میں تحقیقات کے دوران اگر ان کو پتہ چل جاتا ہے کہ آپ کی اماؤنٹ اتنی ہے کہ آپ سروائیو کر سکیں، لیکن آپ نے انس کو اطلاع نہیں دی یا سہولت سوشیال کو اطلاع نہیں دی، سیپی کو اطلاع نہیں دی کہ آپ کی اب اماؤنٹ زیادہ ہے، آپ انگریسو منیمم ویتال کے حقدار نہیں ہیں، تو پھر اگر وہ تحقیقات میں یہ چیز پکڑ لیتے ہیں تو پھر آپ پہ تاحیات بندی لگ جائے گی، اور اس کی صورت میں آپ کو آئندہ محروم کر دیا جائے گا انگریسو منیمم ویتال سے۔ تو اس چیز کے بارے میں انہوں نے کافی زیادہ ڈیٹیل کے ساتھ بتایا، جو لنک نیچے دوں گا وہاں پہ بھی آپ کلک کر کے اس کو تمام چیزوں کو خود بھی ریڈ کر سکیں گے۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں ڈنمارک کی۔ ڈنمارک جب سے دائیں بازو کی حکومت وہاں پہ آئی ہے کافی زیادہ وہاں پہ سختی ہے، انہوں نے کافی نئے نئے قوانین لے کے آئے تاکہ غیر ملکی جو ہے وہ کم سے کم ڈنمارک کا رخ کر سکیں۔ ایون جو وہاں پہ بھی تھے ان کے لیے بھی سخت قوانین لے کے آئے، ان کو لیگل کرنے کے لیے ریفیوجی اسائلم سیکرز کو انہوں نے بہت ساروں کو ڈپورٹ بھی کیا۔ ایون وہاں پہ نیشنلٹی لینا بھی آسان نہیں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ڈنمارک ٹف ترین جو امیگریشن یورپین کنٹری کی لسٹ میں ٹاپ پہ آتا ہے، لیکن اب آہستہ آہستہ دائیں بازو کی جماعتوں کو یہ احساس ہونا شروع ہو چکا ہے کہ ہم خود اپنا نقصان کر رہے ہیں۔ ہر سال جو ہے وہ ملین بلین یورو کا ڈنمارک کو نقصان ہو رہا ہے، شارٹیج آف لیبر کی وجہ سے، شارٹیج آف ورکرز کی وجہ سے۔ یہی وجہ ہے کہ اب ڈنمارک نے دوبارہ سے اپنی پٹری پہ آنے کا فیصلہ کیا ہے اور دوبارہ سے کچھ ایسے اعلانات کیے ہیں جس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ ڈنمارک کی امیگریشن
آنے والے وقت میں مزید آسان ہونے جا رہی ہے۔ یہاں تک آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ انہوں نے فی الحال انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس کے لیے یہ اعلان کیا ہے کہ ان کے لیے ریلیکسیشن ہے کہ وہ زیادہ گھنٹے کام کر سکتے ہیں۔ انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس کو انہوں نے یہ رائے دیا کہ وہ زیادہ گھنٹے یہاں پہ پڑھائی کے دوران کام کر سکتے ہیں اور اس کام کی صورت میں زیادہ معاوضہ ہے وہ حاصل کر سکتے ہیں۔ یہ ایک بہت اچھی اپڈیٹ ہے جس کے بارے میں کافی لوگوں کو توقع تھی کہ آنے والے وقت میں جس طرح شارٹیج ہو رہی ہے اسی طرح آنے والے وقت میں ڈنمارک کچھ اس طرح کے اعلانات کرے گا، جس کا پہلا اعلان جو ہے وہ خوشخبری کی صورت میں انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس کے لیے سامنے آیا ہے۔ تو دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن۔ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔